ہارون بلور صاحب جو ہے میں نے خود نہیں دیکھا، وہاں پہ ساتھیوں نے بتایا کہ شہید ہوئے ہیں، ابھی کچھ دیر بعد میں حقیقت سامنے آ جائے گی، لیکن ایک واقعہ ہوا ہے اور اس واقعے میں یعنی ایک ظلم ہوا ہے، دہشت گردی کی انتہا ہوئی ہے، دھماکہ ہوا ہے، کچھ ساتھی اس میں مزید شہید ہوئے ہیں اور کچھ زخمی بھی ہوئے ہیں۔ جب ہم مریضوں کو یہاں پہ علاج لائیں، علاج کے جو ہم ایمرجنسی وارڈ ہے جو ایمرجنسی کے پیشنٹ کے لیے یہاں رکھا گیا ہے، جہاں پہ اسٹاف جو اویلیبل ہے جو پیشنٹ کے لیے، اور جو پیشنٹ جو اسٹاف وہاں پہ بیٹھی ہے، کوئی گیم کھیل رہا ہے، کوئی فیس بک کھیل رہا ہے، کوئی موبائلوں میں لگے ہوئے، کوئی سرجن نہیں ہے۔ ابھی تک جو پیشنٹ ہم لائے جو کرونک پیشنٹ ہے، اور پہ اسٹیشنوں پہ لاچار بیٹھے ہوئے، کوئی ادھر پیشنٹ نہیں ہے جو ان کو لے ٹریٹ کر سکے، کوئی ان کا کیئر کر سکے۔ اس کے علاوہ 12 ڈیڈ باڈیز تھی ہمارے پاس، اور اس کے ساتھ 15 to 16 پیشنٹ ہمارے ساتھ اس وقت ایڈمٹ ہیں، باقی کو ہم نے پہلی ابتدائی طبی امداد کے بعد فارغ کر دی ہے۔ کریٹیکل اس میں سے 15 میں سے کم از کم 7-8 کریٹیکل ہے جن کو آئی سی یو کے پرووائڈ کیا جا رہا ہے۔ فل سروسز ایل آر ایچ کی فری ہیں، ساری میڈیسن فری ہیں۔ Oh, my God.